हाय गाइस, वेलकम टू माय चैनल। आज हम पढ़ेंगे क्लास पंचम की उर्दू सबक नंबर 9 हमारे पेशे। तो चलिए आइए शुरू करते हैं। सवाल नंबर 1 है, दिए हुए अल्फाज के मानी समझे। तनदही, सख्त मेहनत, लगन। तवक्को, उम्मीद। माही, मछली। दवा फरोश, दवा बेचने वाला। माहीगीर, मछलियाँ पकड़ने वाला। फराहम करना, मुहैया करना। पेशावर, हुनरमंद। मुंसलिक होना, जुड़ा होना। पैदावार, फसल वो चीज़ जो खेत में उगे। इन्हिसार, दारोमदार। अब आइए इन्हीं अल्फाज के जुमले बनाते हैं। ये जुमले बहुत ज़्यादा अहम हैं, इन्हें गौर से देख लें। तनदही, मर्दों के मुकाबले में औरतें घरेलू जिम्मेदारियां तनदही से अंजाम देती हैं। माही, तिजारती बुनियादों पर मछलियां पालने को माही परवरी कहते हैं। माहीगीर, माहीगीर मछलियां पकड़कर अपनी रोज़ी कमाते हैं। पेशावर, पेशावर भिखारियों ने शहरियों को परेशान कर रखा है। पैदावार, पाकिस्तान गंदम की पैदावार में दुनिया भर में तीसरे नंबर पर है। तवक्को, अली मेरी तवक्को से बढ़कर चालाक है। दवा फरोश, दवा फरोश को डॉक्टरी नुस्खे के बगैर दवा नहीं देनी चाहिए। फराहम करना, हस्पताल में तमाम दवाएं मुफ्त फराहम की जाती हैं। मुंसलिक होना, राशिद कमर तिब के शोबे से मुंसलिक हैं। इन्हिसार, हमारे मुल्क की मईशत का इन्हिसार ज़राअत पर है। सवाल नंबर 2 है, कॉलम अलिफ को कॉलम बे से मिलाएं। कान कुन, ज़मीन से कीमती अशिया निकालता है। मोची, जूते मुरम्मत करता है। बढ़ई, लकड़ी से चीज़ें बनाता है। हवाबाज, हवाई जहाज़ उड़ाता है। कसाब, गोश्त बेचता है। सवाल नंबर 3, सबक के मुताबिक दुरुस्त जवाब के गिर्द दायरा लगाएं। उस्ताद साहब ने बच्चों के ग्रोह बनाए। 2, 3, 4, 5। 5, हर पेशे के लिए एक जैसी दरकार नहीं होती। हिम्मत, उम्र, ताकत, काबिलियत। दुरुस्त जवाब है काबिलियत। हमारे मुल्क के लोगों की एक बड़ी तादाद का इन्हिसार है खेती बाड़ी पर, दुकानदारी पर, राज मजदूरी पर, दरसो तदरीस पर। दुरुस्त जवाब है खेती बाड़ी पर। ज़रई ज़मीन से ज़्यादा पैदावार हासिल की जा सकती है किसानों और अद्वियात की मदद से, खादों और मशीनों की मदद से, अद्वियात और खादों की मदद से, मशीनों और किसानों की मदद से। दुरुस्त जवाब है अद्वियात और खादों की मदद से। रेस्तरान, होटल और कैफ़े में काम होता है पढ़ने लिखने का, खेती बाड़ी का, इलाज मुआलजे का, खाने पीने का। दुरुस्त जवाब है खाने पीने का। चंद सवालों के जवाब दें। किसी भी पेशे या हुनर को अपनाना क्यों ज़रूरी है? किसी भी पेशे या हुनर को रोज़ी कमाने और अपनी ज़रूरियात पूरी करने के लिए अपनाना ज़रूरी है। सवाल नंबर 2, मल्लाह और माहीगीर कहाँ और क्या काम करते हैं? मल्लाह और माहीगीर समंदरों और दरियाओं में काम करते हैं। मल्लाह लोगों को कश्तियों के ज़रिए एक जगह से दूसरी जगह लाते और ले जाते हैं। माहीगीर समंदरों और दरियाओं से मछलियाँ पकड़ते हैं। सवाल नंबर 3, किसी इमारत की तामीर के लिए किन लोगों की ज़रूरत पेश आती है? किसी इमारत की तामीर के लिए नक्शा नवीस, ठेकेदार, राज मिस्त्री और मज़दूर वगैरह की ज़रूरत पेश आती है। ज़रई माहिरीन का क्या काम है? ज़रई माहिरीन फसलों और ज़रई ज़मीनों को मुख्तलिफ़ बीमारियों से महफूज रखने के लिए नए नए तजर्बात करते हैं। अगला सवाल है, घर से स्कूल आते हुए आपने किन पेशों से वाबस्ता अफराद को देखा? कोई से 2 के बारे में बताएं। घर से स्कूल आते हुए मैंने दर्ज झेल 2 अफराद को अपने शोबे से मुंसलिक देखा। माली, माली पौधों को पानी दे रहा था। जमादार, जमादार झाड़ू दे रहा था। मुख्तलिफ पेशों से वाबस्ता अफराद के बारे में 3 जुमले बताएं जिनसे उनकी अहमियत वाज़े हो सके। उस्तानी, उस्तानी बच्चों को तालीम देती है। तालीम देना बहुत ही मुअज़्ज़ज़ पेशा है। उस्तानी तालीम देने से जहाँ रोज़ी कमाती है वहाँ वो कौम के बच्चों की तरबियत भी करती है। दर्जन, दर्जन कपड़े सीती है। ये एक मुअज़्ज़ज़ और बावकार पेशा है। कपड़ों की सिलाई से दर्जन घर बैठे रोज़ी कमाती हैं। फ़ौजी, फ़ौजी सरहदों की हिफाजत करता है। ये मुल्क दुश्मन अनासिर पर गहरी नज़र रखता है।
یہ اپنی جان کی پرواہ کیے بغیر زندگی کے آخری سانس تک ملک کے تحفظ کے لیے لڑتا ہے۔ الیکٹریشین بجلی کا کام کرتا ہے۔ یہ تاروں اور آلات کو درست جگہ پر لگاتا ہے۔ یہ وائرنگ میں ہونے والے نقائص کو دور کرتا ہے۔ لیبارٹری میں اٹینڈنٹ سائنسی سامان استعمال کرتی ہے۔ طالبات سائنس کے تجربات میں اس کی خدمات سے استفادہ کرتی ہیں۔ لیبارٹری میں اٹینڈنٹ طالبات کو سائنسی تجربات کرنا سکھاتی ہے۔ ڈرائیور گاڑی چلاتا ہے۔ یہ مسافروں کو ایک جگہ سے دوسری جگہ پہنچاتا ہے۔ ڈرائیور لوگوں کو ایک جگہ سے دوسری جگہ پہنچا کر اجرت حاصل کرتا ہے اور اپنے بچوں کا پیٹ پالتا ہے۔ سوال نمبر 6 ہے، مثال کے مطابق خالی جگہ میں مناسب حرف لگا کر پیشے کا نام مکمل کریں۔ بعد ازاں انہیں الف بائی ترتیب سے لکھیں۔ دال رے در، زے یہ زی، در زی۔ وا کاف وق، کاف یکی لام وکیل۔ میم الف ما، لام یلی مالی۔ فے و فو، جیم یہ جی فوجی۔ ہے میم ہم، میم الف ما، میم حمام۔ کاف سین کس، سین الف سا نون کسان۔ اب انہیں الف بائے ترتیب سے لکھتے ہیں تو سب سے پہلے آئے گا حمام، درزی، فوجی، کسان، مالی، وکیل۔ سوال نمبر 7 ہے، مثال کے مطابق دیے ہوئے افعال سے فاعل بنائیں۔ افعال وہ کام ہوتے ہیں جو آپ کر رہے ہوتے ہیں اور فاعل کام کرنے والے کو کہتے ہیں۔ لکھتا، لکھاری، لکھنے والا۔ کھیلتا فعل ہے اور اس کا فاعل ہے، کھیلنے والے کو کیا کہتے ہیں؟ کھلاڑی یا کھیلنے والا۔ دھوتا اور فاعل ہے دھوبی، دھونے والا۔ خریدتا، خریدار یا خریدنے والا۔ گاتا، گویا، گانے والا۔ تیرتا، تیراک یا تیرنے والا۔ اب سوال نمبر 8 ہے، خط کشیدہ الفاظ کی تذکیر و تانیث کو مد نظر رکھتے ہوئے مختلف فعل لکھ کر جملے مکمل کریں۔ ثنا تیزی سے ڈیش اور مقابلہ جیت لیا، دوڑی۔ صارم صبح سویرے ڈیش اور باغ میں سیر کو چلا گیا، اٹھا۔ شیر زور سے ڈیش تو سب جانور ڈر کے مارے اپنی اپنی جگہوں پر دبک گئے، دھاڑا۔ امی جان مزیدار کھانے ڈیش ہیں، پکاتی۔ راشد روز ورزش ڈیش ہے، کرتا۔ بلی دیوار سے صحن میں ڈیش اور چوزا لے اڑی، کودی۔ تو یہ سب جو خالی جگہ ہم نے فل کی ہیں یہ سب افعال ہیں۔ سوال نمبر 9 ہے، دیا ہوا پیراگراف درست تلفظ اور روانی سے پڑھیں اور پوچھے گئے سوالات کے زبانی جواب دیں۔ تو پیراگراف میں آپ کے لیے نہیں پڑھ رہی، آپ خود سے اس کو پڑھیں اور اس کے سوالوں کے جوابات دیکھ لیتے ہیں۔ ہزاروں سال پہلے انسان اپنی ضروریات کیسے پوری کرتا تھا؟ ہزاروں سال پہلے انسان اپنی ضروریات پوری کرنے کے لیے جانوروں کا شکار کرتا، قدرتی پیداوار اور پھلوں پر گزر اوقات کرتا اور غاروں میں پناہ لیتا۔ انسان نے زندگی کو آسان اور محفوظ بنانے کے لیے کیا طریقہ اپنایا؟ انسان نے زندگی کو آسان اور محفوظ بنانے کے لیے مل جل کر رہنے کا طریقہ اپنایا۔ آبادی بڑھنے سے کیا ہوا؟ آبادی بڑھنے سے ضروریات میں اضافہ ہوا۔ پیشہ کسے کہتے ہیں؟ روزی کمانے اور ضروریات پوری کرنے کے لیے جو کام اپنے ذمے لیا جاتا ہے اسے پیشہ کہتے ہیں۔ سوال نمبر 10 ہے، دی ہوئی تصویریں غور سے دیکھیں اور ان سے متعلق ایک دلچسپ کہانی خود بنا کر لکھیں۔ ایک دفعہ کا ذکر ہے، ایک ندی کے کنارے گھاس کا ٹڈا اور چونٹی رہتے تھے۔ گرمیوں کا موسم ختم ہونے میں کچھ ہی وقت باقی تھا کہ چونٹی نے کھانے کے لیے سامان اکٹھا کرنا شروع کر دیا تاکہ سردیوں کے تمام مہینوں میں کھانے کی دقت نہ ہو۔ یہ سارا معاملہ گھاس کا ٹڈا روز دیکھتا تھا۔ ایک دن اس نے چونٹی سے اس کی وجہ پوچھ ہی لی کہ تم روزانہ اپنے بل میں کھانا لے جا کر جمع کر رہی ہو، ایسی کیا بات ہو گئی؟ چونٹی نے بتایا کہ سردیوں کا موسم آنے والا ہے، اس وقت اناج اور خوراک ملنا مشکل ہو جاتا ہے۔ میں وقت ضائع کیے بغیر اپنے سردیوں کے وقت کو گزارنے کے لیے کھانا جمع کر رہی ہوں۔ اس پر گھاس کے ٹڈے نے اس کا مذاق اڑایا۔ جب سردیاں شروع ہوئیں اور سارے علاقے کو برف نے گھیر لیا تب ٹڈا ادھر ادھر بھاگا کہ کہیں رہنے کو جگہ اور کھانے کو کچھ مل جائے، مگر اب کچھ نہیں ہو سکتا تھا۔ اس وقت اس نے چونٹی سے مدد مانگی۔ چونٹی نے فوراً ہی اس کو کھانا بھی دیا
اور رہنے کو جگہ بھی دی۔ سوال نمبر 11 ہے، اپنی پسند کے کسی ایک پیشے کا روپ دھاریں اور معاشرے میں اس کی اہمیت کے بارے میں جماعت کے ساتھیوں کو بتائیں۔ میں ایک کسان ہوں، صبح سویرے کھیتوں میں ہل چلاتا ہوں اور اپنے کھیتوں میں فصل اگاتا ہوں۔ میں فصل اگانے کے لیے سخت محنت کرتا ہوں۔ میں اپنی قوم کے لیے اناج کا انتظام کرتا ہوں۔ سخت گرمی ہو یا سردی، میں اپنے کام سے نہیں گھبراتا۔ بیج کی تیاری سے لے کر فصل کی کٹائی تک اپنے کھیت کی دیکھ بھال کرتا ہوں۔ تو یہ تھا آج کا سبق۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہے تو اسے لائک اور شیئر ضرور کر دیں، اور اس طرح کی مزید ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیں۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔